अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जावेद फ़ारूकी। नाज़रीन, पाकिस्तान के कौमी जो सियासी मंज़रनामा है उसके ऊपर काफ़ी बड़ी डेवलपमेंट्स जो हैं होने वाली हैं। और एक 8 फरवरी को जो इलेक्शन का सिलसिला हुआ था, जो यानी नया जो हुकूमती सेटअप बनाने के लिए जो सिलसिला शुरू हुआ था, उसमें ऐवान ज़ेरी का इलेक्शन हो गया। अब उसके बाद ऐवान बाला यानी सेनेट का इलेक्शन भी हो गया। और उसमें जिस तरह से एक खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो सूरत हाल बनी, उसमें के पी के का इलेक्शन, के पी के की हद तक यानी 11 सीटों का इलेक्शन जो है वो तो मुलतवी हो गया। उसके बगैर बाकी सारा सेनेट इलेक्शन हो गया, बाकी तीनों सूबों के अंदर इलेक्शन हो गया। और अब उसके बाद अगला मरहला है कि चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन सेनेट का जो है वो इंतखाब अमल में आए। लेकिन कई जगहों पर ये बात भी कही जा रही थी या कही जा रही है कि चेयरमैन का इलेक्शन जो है वो उस वक्त तक नहीं हो सकता जब तक सेनेट का ऐवान जो है मुकम्मल ना हो जाए। यानी 11 सीटें जो के पी के अंदर रहती हैं, जिनके ऊपर अभी इलेक्शन होना है, वो जब तक इलेक्शन नहीं होता उस वक्त तक ये चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन का इलेक्शन भी ना करवाया जाए। अच्छा, अब इस पर एक बहस है कि क्या इस हवाले से कानूनी और आइनी सूरत हाल क्या है। तो इसमें मुझे तो एक शख्सियत नज़र आई जो बड़ी आइन और कानून के मुताबिक बायदा बुक चलने वाली जिसे कहते हैं, वो मियाँ रज़ा रब्बानी साबिक़ चेयरमैन सेनेट जो हैं। मेरी उनसे बात हुई तो मैंने पूछा कि मियाँ साहब ये बताएं कि इसमें अब क्या जब तक के पी के का इलेक्शन नहीं होता तो क्या चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन नहीं होगा। तो उन्होंने कहा कि नहीं, आइन और कानून के अंदर इसके अंदर कोई रुकावट नहीं है। अलबत्ता सियासी और अखलाकी हवाले से ये देखा जाता है कि जब तक तमाम सूबों के इलेक्शन मुकम्मल ना हो जाए उस वक्त तक, चूँकि वो सेनेट एक वफाकी अलामत है, तो आइडियली ये है कि वो मुकम्मल हो तो फिर इलेक्शन हो जाए। लेकिन अब भी इलेक्शन हो सकता है। लेकिन दो चीज़ें होती हैं कि एक तो ये है कि क्या आइन और कानून के हवाले से तो देखा जाए कि ये ज़रूर होना चाहिए। दूसरा ये भी है कि कई ऐसी कानूनी और आइनी ज़रूरियात भी होती हैं जिन्हें इस किस्म की रुकावटों की वजह से आप पस मंज़र में नहीं फेंक सकते, पीछे नहीं फेंक सकते। उन्हें तरजीहन उन्हें मुकम्मल करने के लिए आपको आगे बढ़ना होता है। तो आज की तो इतला ये है मेरी, बड़े करीबी जो ज़राए हैं यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को पीपल्स पार्टी ने चेयरमैन सेनेट के लिए नामज़द बाज़ाब्ता तौर पर कर दिया है। अगरचे ये पहले से ही एक बात बड़ी क्लियर थी कि वही चेयरमैन सेनेट बनेंगे, लेकिन अब चूँकि पीपल्स पार्टी ने उन्हें बाज़ाब्ता तौर पर कर दिया है, उम्मीदवार डिक्लेयर कर दिया है, तो उन्होंने भी अपनी एक्टिविटीज़ जो हैं वो बाकायदा तौर पर शुरू कर दी हैं। पिछली रात पीपल्स पार्टी ने एक कमेटी भी बनाई जिसमें खुर्शीद शाह और सैयद नवीद कमर 3-4 लोगों की एक कमेटी है, यूसुफ रज़ा गिलानी भी उसमें हैं, कि ये लोग मुख्तलिफ़ पार्टी से रब्ते करेंगे और चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन जो है उसके हवाले से। तो वो अब ज़ाहिर है कि उन्होंने चेयरमैन बनना है यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने, तो वो बड़े एक्टिव हैं। तो मेरी उनके करीबी ज़राए से बात हुई तो उन्होंने ये बताया कि चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन जो है वो 9 अप्रैल को होने जा रहा है। अब अभी तक तो ये इतला ऐसे है। अब मेरा ख्याल है कि शायद आने वाले चंद घंटों में ये बात कंफर्म भी हो जाए, बाज़ाब्ता तौर पर ये अनाउंस हो जाए कि 9 अप्रैल को चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन होगा, यानी ईद से एक दिन पहले। तो इसके लिए जो है वो एक अलग से ये एक्सरसाइज भी चल रही है कि मुख्तलिफ पार्टी से वो राब्ते भी कर रहे हैं। तो इसमें एक डेवलपमेंट हुई है, यानी ये तो बात तय है कि पीपल्स पार्टी और इत्तेहादियों के पास जो है वो एक कंफर्टेबल मेजॉरिटी मौजूद है। यानी इस वक्त तकरीबन कोई 85 के करीब अरकान का हाउस है सेनेट का, जिसमें अभी 11 अरकान जो हैं वो के पी के से अभी आने हैं। तो अभी 85 का हाउस है। इसमें जो नंबर्स हैं मुख्तलिफ पार्टीज़ के वो मेरे पास डिटेल मौजूद है। पीपल्स पार्टी के 24 अरकान हैं, पी टी आई और पी एम एल एन इन दोनों के 19-19 अरकान हैं, एम के एम के 3 हैं, जे यू आई के 5 हैं, बी एन पी के 4 हैं, ए एन पी के 3 हैं। इसी तरह से जो हैं ये नेशनल पार्टी के ये 1 हैं, और एक मुस्लिम लीग काफ का कायद अज़म का 1 है, और 5 आज़ाद अरकान हैं। सो ये एक ब्रेकअप है सेनेट की इस वक्त जो वहाँ पर नंबर्स की जो पोजीशन है। तो इसमें जो हुकूमती अलाइंस हैं वो आलमोस्ट
یہ 55 کے قریب بنتے ہیں۔ ایک جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے جو پچھلے 24 گھنٹے کے دوران، وہ یہ ہے کہ وہ اس سے پہلے بھی اگرچہ جزوی طور پر ہو گئی تھی کہ مولانا فضل الرحمان جو ناراض تھے اس تمام الیکشن کے پروسیس سے، وہ اب آگے ہیں، مین سٹریم میں آگے ہیں، اور مین سٹریم میں بھی کیا آئے ہیں کہ حکومت کے ساتھ وہ کسی حد تک وہ چل رہے ہیں اور تعاون بھی کر رہے ہیں۔ یعنی انہوں نے جو اسلام آباد کے اندر 2 سیٹیں تھیں اس میں انہوں نے حکومتی امیدواروں کو ووٹ دیا۔ انہوں نے ایک پیپلز پارٹی کے تھے رانا محمود صاحب، اور مسلم لیگ نون کے اسحاق ڈار صاحب، تو ان کو انہوں نے ووٹ دیا۔ اور اب جو اگلی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ وہ سینٹ کے چیئرمین کے الیکشن میں بھی یوسف رضا گیلانی کو وہ ووٹ کریں گی۔ ان کی پارٹی 5 ارکان ہیں ان کے سینٹ میں، تو یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ یہ اس لحاظ سے بھی ڈیولپمنٹ ہے کہ تحریک انصاف ایک الائنس بنانے جا رہی ہے، حکومت مخالف اتحاد بنانے جا رہی ہے، اور اس کی ایک میٹنگ ہو بھی چکی ہے جیسے سب کو معلوم ہے۔ اس میں جو اگلا ایجنڈا جو ان کا طے پایا تھا وہ یہ تھا کہ مولانا فضل الرحمان سے رابطہ کیا جائے گا، اور مولانا فضل الرحمان کو بھی اس جو حکومت مخالف الائنس ہے اس کے اندر لایا جائے گا۔ لیکن اس سے پہلے یہ ڈیولپمنٹ ہو گئی ہے کہ مولانا فضل الرحمان حکومت کے ساتھ جزوی طور پر وہ چل رہے ہیں، اور یہ سینٹ کے الیکشن کے اندر بھی انہوں نے اپنے بائیکاٹ والا جو ایک ایلیمنٹ تھا، عنصر تھا، وہ ختم کیا ہے، اور وہ اس پروسیس میں حصہ لے رہے ہیں۔ سو یہ ایک جیسے میں نے کہا کہ ایک بڑی سیاسی پیش رفت ہے، اور یہ حکومت کے لحاظ سے مثبت پیش رفت ہے، لیکن پی ٹی آئی کے لیے، عمران خان کے لیے یہ ایک بڑی حوصلہ شکنی والی بات ہے کہ وہ ایک بڑی پارٹی کو جسے اپنے فولڈ میں لانا چاہتے تھے، حکومت مخالف ایک تحریک کے لیے مولانا فضل الرحمان کی پارٹی کو اپنے ساتھ شامل کرنا چاہتے تھے، یہ ابھی مجھے لگتا ہے کہ یہ ابھی انہیں یہ دال نہیں گلے گی، اور ان کو یہ الائنس بنانے میں یہ مشکلات آغاز میں ہی یہ جو مشکلات جو ہیں یہ ان کے سامنے آ گئی ہیں، تو مولانا ان کے ہاتھ سے نکل گئے ہیں دوسرے لفظوں میں۔ سو یہ آج کی ایک ڈیولپمنٹ تھی، میں نے سوچا کہ اپنے ناظرین کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کی جائے کہ ایک تو یہ ہے کہ مولانا جو ہے وہ حکومت کے ساتھ جزوی طور پر آگے ہیں، ان کے تحفظات الیکشن کے حوالے سے برقرار ہیں، اور وہ برقرار رہیں گے، وہ ایسے ہی چلتا بھی رہے گا، اور لیکن وہ حکومتی کاروبار میں جو پارلیمانی بزنس ہے اس کے اندر وہ شریک ہونے آ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ دوسری طرف یہ ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے لیے بری خبر ہے کہ وہ انہیں جس الائنس میں لینا چاہتے تھے وہ وہاں نہیں جا رہے، اور تیسری بات یہ کہ 9 اپریل کو چیئرمین سینٹ کا الیکشن ممکنہ طور پر ہونے جا رہا ہے۔ پیپلز پارٹی نے اس حوالے سے تیاری 9 اپریل کو سامنے رکھتے ہوئے کر لی ہے، اور تمام اپنے سینیٹرز جو ہیں انہیں بھی اسلام آباد بلا لیا ہے، اور 8 اپریل کو یوسف رضا گیلانی جو ہے وہ تمام سینیٹرز کے اعزاز میں ایک افطار ڈنر دیں گے۔ اور ایک بڑی اچھی بات یہ کہ انہوں نے جب ان کی نامینیشن ہوئی تو اس کے فوراً بعد ہی انہوں نے سابق وزیر اعظم کاکڑ صاحب جو ہیں، انوار الحق کاکڑ، انہیں فون کیا، جو نومنتخب سینیٹر بھی ہیں، انہیں فون کیا، ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا، اور انہیں اس ڈنر پر مدعو بھی کیا۔ یہ میں اس لیے خاص طور پر ذکر کر رہا ہوں کہ کاکڑ صاحب جو ہیں وہ بھی چیئرمین سینٹ کے امیدوار تھے، تو انہوں نے سب سے پہلا جو فون کیا وہ اسی شخصیت کو فون کیا جو خود چیئرمین سینٹ بننے کے خواہش مند تھے۔ تو یہ گیلانی صاحب کا ایک خاصہ ہے، ان کی کوالٹی ہے کہ وہ بڑے مطلب یہ کہ ان کے اندر یہ طبیعت انکساری والی طبیعت پائی جاتی ہے، وہ اپنے مخالفین جن کے بارے میں پتہ ہوتا ہے کہ وہ ان کے مخالف ہیں، وہ ان کی طرف زیادہ 2 قدم بڑھ کے جاتے ہیں، اور بے شمار باتیں ہیں اس طرح کی ان کے جب وہ وزیر اعظم بھی تھے کہ جو کٹر مخالف تھے پیپلز پارٹی کے، وہ ان کے ہاں پرائم منسٹر ہاؤس میں ان کے لیے بھی وہ اسپیس کریٹ کر لیتے تھے۔ تو یہ گیلانی صاحب کا ایک خاصہ ہے۔ تو یہاں پر بھی انہوں نے کاکڑ صاحب کو سب سے پہلے فون کیا اور انہیں مدعو کیا اپنے افطار ڈنر پہ۔ تو دیکھیں اب 8 تاریخ کو افطار ڈنر ہے اور 9 تاریخ کو چیئرمین سینٹ کا الیکشن ہے۔ اب پیپلز پارٹی کا تو یہ خیال ہے کہ انہیں کچھ 60 کے قریب ووٹ جو ہیں وہ گیلانی صاحب چیئرمین سینٹ کے لیے 60 کے قریب ووٹ لے لیں گے۔ اس میں کتنے کم ہوتے ہیں یا کتنے مزید وہ گیلانی صاحب اپنی شخصیت کے بل پر مزید ایڈ کرتے ہیں، یہ تو 9 تاریخ کو ہی پتہ چلے گا۔ جو بھی مزید کوئی ڈیولپمنٹ ہوگی وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔
اجازت دیجیے. اللہ حافظ.